دونسہ شریف میں خوفناک ٹریفک حادثہ، واہوا ہیڈ میں مسافر کوچ گرنے سے 8 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ ادھر رازن پور میں بھی مسافر کوچ الٹنے سے 4 افراد جاں بحق ہوئے، 24 زخمی، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل، 4 افراد کی حالت تشویشناک۔ بکر کے علاقے کوٹلا جام میں آٹے سے لدا ٹرک رکشے پر الٹ گیا، حادثے میں 2 افراد جان سے گئے جبکہ 1 زخمی ہوا۔ ملتان میں نامعلوم شخص کی فائرنگ سے ایم ڈی اے کا سیکیورٹی گارڈ خلیل بلو جاں بحق، ریسکیو ٹیم نے لاش نشتر اسپتال منتقل کر دی۔ شہر اولیا میں کرکٹ کا میدان سجنے کو تیار، مقابلے کا آغاز ہونے میں چند گھنٹے باقی، ملتان کرکٹ سٹیڈیم کی رونقیں عروج پر، افتتاحی میچ راولپنڈی اور اسلام آباد کے مابین ہوگا، انتظامیہ کی تیاریاں مکمل، سیکیورٹی کے بھی فول پروف انتظامات۔ ملتان میں آئی کرکٹ کی بہار، شہریوں کو چڑھا کرکٹ کا بخار، ملتان کے بچے بڑے سبھی میچ دیکھنے کے لیے بے قرار۔ جہانیہ میں دیرینہ دشمنی پر ماں بیٹی گزشتہ روز قتل، چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار کا نوٹس، آئی جی پنجاب سے 3 دن میں رپورٹ طلب کر لی۔ دہی خواتین کی ذہنی اور جسمانی صحت بہتر بنانے کا عزم، پی ٹی آئی رہنما سمارہ ملک کی جانب سے سیمینار کا اہتمام، صوبائی وزیر خوراک بھی شریک ہوئے، کہا ہمیں خواتین اور بچوں کی صحت کا خیال رکھنا ہوگا۔ بیکن ہاؤس ملتان میں چلڈرن فیسٹیول، طلبہ نے معاشرتی رویوں کو اداکاری کے ذریعے پیش کیا، فنکاروں نے سر بکھیرے تو طلبہ اساتذہ سبھی خوب محظوظ ہوئے۔ کبوتر زبانۂ قدیم میں پیغام رسانی کا بہترین ذریعہ، محبت اور وفاداری کبوتر کی فطرت کا خاصہ، رحیم یار خان میں شہری محمد اظہر کے کبوتر کے چرچے، مالک کہیں بھی جائے کبوتر اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ سرد موسم کے چٹکارے، مچھلی ہو یا میوہ جات کھائیں گے سارے، فرائی فش کی دکانوں پر شہریوں کا رش، وہیں خشک میوہ جات بھی خاطر توازوں کا اہم جز، بھاپ اڑاتے گرما گرم سوپ بھی دسترخوانوں کی زینت۔ موسم سرما میں توازو کا اہم جز گرما گرم جلیبیاں، جدید دور میں میٹھے میں جلیبی منفرد حیثیت کی حامل، چاشنی میں ڈوبی بل کھاتی سوغات آج بھی سویٹ ڈش کا اہم جز ہے۔ اور جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں میں رم جم موسم ہوا حسین، سردی کی شدت میں اضافہ، شہریوں کا موڈ بھی خوشگوار۔